آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو ذوالفقار علی بھٹو کے پاؤں تلے اخبار رکھا کرتے تھے جب وہ باتھ روم میں سے باہر آتے تھے. آپ ان لوگوں میں سے ہیں. I'm not your subordinate. Talking nonsense. Say, behave yourself. یہ بات آپ نے دیکھا ہے کہ یہ ہوگی کہ یہ شاؤٹ کر کے مجھے چپ کرا لے گا, مجھے مشرف نہیں چپ کرا سکا. یہ کیا طریقہ کار ہے؟ میں بات کر رہی ہوں, باری باری بات کر لیں. رنگے ہاتھوں اچھا لفظ نہیں ہوتا. اچھا چلیں, اس لفظ کو اس لیے میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آج آپ پتہ نہیں کس موڈ میں آئی ہیں, سمجھ نہیں آ رہا مجھے. اب اگلا سوال, اگر فرض کریں کہ میں آپ سے یہ پوچھوں, میرے پاس آ کے مجھے کہتے ہیں ان کے پاس جا کے, یعنی آپ کی پہلی شادی سے بھی پہلے کبھی ایسا ہو گیا کہ آپ نے کسی لڑکی سے محبت رنگے ہاتھوں پکڑے گئے, تو فرید آپ کون سی ایج کی آپ نے کی کبھی پہلی محبت آپ کو ہوئی ہے کسی سے, مطلب جس لڑکی کو دیکھ رہے ہیں یا رنگے ہاتھوں؟ کس کو کہتے ہیں پتا بھی ہے؟ اب کسی کو دیکھ رہا تو رنگے ہاتھوں تھوڑی ہوگا. وہ میں نے محبت کی ہے, اور پہلی اگر محبت جس کو کہے نا, اس سے پہلے تو پتا نہیں کیا تماشا ہوتا تھا, لیکن پہلی محبت میں نے اپنی بیوی فریدہ سے کی. کیا لگا ہے بھائی, مطلب میں کیا جھوٹ بول رہا ہوں, بکواس کر رہا ہوں کیا؟ میں یہ کرسی بتا رہی ہوں. کس طرح کے شوز وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں آپ لوگ یار؟ کسی کو بلا کے کسی کے ساتھ تماشا کرنا, یہ کہاں کہاں کا طریقہ ہے یہ؟ مطلب یہ آپ مجھے بلا کے, اتنے سال میں نے کام کر کے فیلڈ میں جھک ماری ہے, جو آپ مجھ سے اس طرح کے سوال کر رہے ہیں پرسنل لائف کے چیزوں میں, کرتے رہیے اپنا شو آرام سے. ارے چھوڑو یار, بس ٹھیک ہے. کیسے بلٹن کروں گا میں اس کے ساتھ؟ وہ کہہ رہی میرے ساتھ بات ہی نہ کرو. میں نے لہجے کی, بھائی تمہارا اگر کوئی اپنا مسئلہ چل رہا ہے اس کو میرے ساتھ نہیں ڈسکس کرو نا یار. تمیز سے میں نے کون سی بدتمیزی کی ہے؟ کس ٹون میں بدتمیزی کی ہے؟ جاہل تو اس کو اپنی زبان کنٹرول کرے, یہ گریب ہو رہا ہے سارا. عجیب, اس کے نخرے ہی نہیں ختم ہو رہے بھائی. چلے چندو پھٹے, چپو جانتی کس کو کہتے ہیں؟ زبان. چندو کس کو؟ یہ پٹائی ہوتی جب زبان چلے گی تو پٹے گی. نہیں پیٹنے کی مثال ہے یہ بھائی, مثال ہے یہ, ہر چیز کو پکڑ لیتی ہے. مثال دی ہے کہ اگر انسان اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھے, زبان کنٹرول میں رکھو نا, سب ٹھیک ہو جائے گا. آپ بھی اپنا دماغ کنٹرول میں رکھے تھوڑا سا. میرا تو کنٹرول میں, بہت سکون سے بیٹھا ہوں. اچھا مجھے بتایا میاں بیوی کی لڑائی کب سالو ہو سکتی ہے؟ تب کیا ہو, میاں کیسا رہے بیوی کے ساتھ؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ آپ کیا سوچتے ہیں میاں بیوی کی لڑائی کب؟ یہ چاہتے ہیں کہ ہم چپ کر کے بدھ بنے بیٹھ رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں ہمارا ریموٹ ہو, یہ ریموٹ سے ہمیں یوں چلائے, بند کر دیں, آنکھیں بند کر دیں, جگا دیں, بٹھا دیں, اٹھا دیں, کام کروا لیں, یہ چاہتے ہیں. یہ تو میں بھی اس سے متفق ہوں. آپ لوگ بھی ہیں نا, ہے نا, یہ مرد سارا چاہتے ہیں کہ بیوی جو ہے وہ کٹ پتلی بن جائے. چلو جی کھڑی ہو جاؤ, چلو جی شادی میں چلو, میرے سسرال میرے گھر میں شادی ہے. ہر میں یہ نہیں کہتا کہ دوسری شادی کریں گے. ابھی تو تم ڈھونڈ رہی تھی بھائی کے لیے لڑکیاں. جی یہ واقعی آپ صحیح کہہ رہے ہیں, نہیں شادی کر لیں, آپ شادی کر لیں اور آپ میری جان چھوڑے تاکہ میں بھی سکون سے رہوں اور آپ بھی سکون سے. اب کھڑی کیا, اچھا کھڑے ہونے کی کیا ضرورت ہے؟ اب اچھا بس بات ختم ہوگی. ارے بات سنو, دوسری شادی کیا, مطلب تم کیا چاہتی ہو؟ کوئی آپ کو کس طرح کی لڑکی چاہیے؟ مجھے نہیں چاہیے بھائی, میں ایک ہی سے بہت شکر اللہ کا شکر. دیکھیں بھائی کو دوسری شادی نہیں کرنی, دل میں لڈو پھوٹ رہے ہیں اس بات پہ. جی نہیں بھائی, ایسے نہیں ہے, لڈو پھوٹ رہے ہیں دل میں. میں آپ کو اسی لیے کہہ رہا تھا, شو کے بعد بات کر لیں گے. آپ
کرنی چاہیے ان کے ساتھ ہونی چاہیے ایسی عورت ان کو بتائے کیسی عورت چاہیے بالکل ان کے جیسی ہونی چاہیے جیسے یہ چاہتے ہیں نا بالکل ویسی ہونی چاہیے سیدھی سادی معصوم سی گھریلو جو آپ کے کہنے پہ چلے آپ کے کہنے پہ بیٹھے بھائی نے ایسا تو نہیں کہا اگر ایسا ہوتا تو بھائی آپ کو گھر میں بند نہیں کر کے رکھتے ایسے تو ہے نہیں نا ایسی سوچ ہے نہیں میں گھر میں بند ہی رہتی ہوں آپ کہاں جاتی ہوں میں بھائی لے کر تو جاتے ہیں ہم کتنی بار مووی پہ گئے کتنی بار ڈنر پہ گئے اور آپ کو چاہیے کیا ان کی شادی سے پہلے پتا کیا حال تھا شادی سے پہلے میں ان کی مثال کیا دیتا تھا یہ ریمبو اگر ہوں اس کو پتا ہے وہ گواہ ہے اس بات کا میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا بہت غصہ آتا تھا نا ان کو تو ایک شیر لکھ کے بھیجتی تھی اس لڑائی کے مناسب شیر کو کتا بنا دیا آپ نے پوائنٹ پہ رہیں ہم ایکچولی پولیٹیکل آئیڈیالوجی جو ہے ان کی بھڑبت کرتے ہو جمیل صاحب یوسف صاحب بھڑبت کرتے ہو مجھے تمہاری حکومت کی بات کر رہا ہوں یار اس پروگرام میں نہ بلایا کرو بلا جاتا پلیز یار وی شوڈ گو اوور بورڈ آن پولیٹیکل آئیڈیالوجیز لیٹس ٹاک آن دا ٹاپک اٹس اے ویری نہیں لیٹس فنش دس لیٹس کٹ آف آل دس نہیں ہے نا کہ وہ کہتے ہیں سچائی چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے خوشبو آ نہیں سکتی کبھی کاغذ کے جی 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 بالکل تمیز ہونی چاہیے میں اس کو ایک لپٹ ماروں نا تو یہ الٹا الٹا ہو جائے گا آپ کا منہ پہلے بھی کالا کیا تھا اپ بھی آپ کا منہ کالا کریں گے اور گال سنا ہے اور گال سنا ہے اور گال سنا ہے اپ بھی آپ کا منہ کالا کریں گے بچے کتے کے بچے سنو کتے کے بچے تمہارے بچے ہی آئے بس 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 آرام دیو ٹانگا بس بس یار بس کر دے تھوڑا سا رک جائے حضور صاحب بھی رک جائے منہ پہلے بھی آرام زادے کسوری صاحب اور تلال صاحب ٹھنڈے ہو جائے بالکل ٹھیک ہے اچھا کسوری صاحب ٹھنڈے ہو جائے ٹھنڈے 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 ہو جائے منہ والا کالے کردار والا یہ ساری دنیا کو پتا ہے اور کتے کتے کے بچے تھوڑا وہ انتظار کر میں بس کر دے بس کر دے یار بس کر دے کامران صاحب یہ تو میں بند کرا دی آواز بند کرا دے یار آواز بس دونوں پارٹی میں تیرے باپ کی عمر ہوں تو مجھ سے ٹوتو کا کیا بات کرتا ہے تھی جب تم پیدا نہیں ہوئے تھے اس وقت میں ممبر پارلیمنٹ تھا جب تم پیدا نہیں ہوئے تھے آئی واز ممبر پارلیمنٹ 1970 دو ٹکے کے آدمی تم آ گئے ہو ممبر بن کے آ گئے ہو گھٹیا آدمی اسی چلے چلے صاحب آپ بھی ایسے گھٹیا لوگ صاحب آپ کو کچھ کہہ ہی نہیں رہے قصوری صاحب میں آپ کو نہیں کہہ رہی آپ کے نام کے ساتھ قصوری کا یہ قصور کرتے رہیں گے یو آر کالے کرتوتوں والے کالے کرتوتوں والے یہ بکبود آ رہی ہے آپ کو کچھ کہہ ہی نہیں رہی یہ بکبود آ رہی ہے قصور کے الگ ہوں گے یہ الگ بات یہی آدمی کتا خبیث بند چلو کا پتا گلا گلا جیسے بند ہی لوگوں کو وہ ہے جریا لوگوں کے جس کو بولنے کی تمیز جس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے
آپ لوگ بھی تحمل رکھیں, بیٹھے ہیں واپس کیونکہ اس وقت ہم لائیو ہیں. ٹھیک ہے آئیے تو کرے بات اور گپ صاحب بڑی معذرت کے ساتھ پلیز. چار عورتوں کے زندہ جل جانے کے باوجود خاموشی کیوں ہے؟ جی بالکل, میرا خیال ہے کہ جب مسرور صاحب یہ فرما رہے تھے تو ان کا مطلب بھی یہی تھا کہ جو ہم نے دو تین ہفتے شور مچایا ہے یہاں پر اور وہ میں ایک بات کرنے نہیں دوں گا. میں کیوں نہیں, آپ ان کے الفاظ کو سپورٹ کر رہے ہیں؟ نہیں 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 تو باقی آپ خاموش کر رہے ہیں. نہیں, اچھا اگر میں سپورٹ بھی کروں تو آپ مجھ سے اونچی آواز میں بات کروں گا. کروں گا, بالکل کروں گا. آپ میری ماں میری نہیں تو آپ کون ہیں؟ آپ کون ہیں؟ آپ بابا ہیں؟ بات کروں گا. آپ یہاں کے باپ دادا ہیں؟ آپ دادا ہیں یہاں کے؟ کس آسمان سے آئے ہیں؟ ایسا نہ کریں حافظ صاحب, ایسا نہ کریں. ہاں جی میں اگری کرتی ہوں جی, کسی کی ماں تو نہیں کرتی ہوں. ایک سکنے حساب سے کسی کی عزتی کرنا وہ بھی نہیں کرتی ہوں. حافظ صاحب آپ بھی کر رہے ہیں, آپ کر رہے ہو بیزار, آپ کر رہے ہیں, آپ کر رہے ہیں, بالکل کروں گا, بالکل کروں گا. آپ کے نام کے ساتھ حافظ صاحب شو آپ کو بھی نہیں کرنے دوں گا. آپ مولوی کے خلاف لوگ بولتے ہیں, اگر ایسی بات کرے گا عورتوں کے اوپر جواب دوں گا, جواب دوں گا. تو اپنی بارے میں جھائی دے دینا, دوسری بارے میں جھائی دے دینا. مامی صاحب ایک سکنڈ, ایک سکنڈ, ایک سکنڈ, ایک سکنڈ. آپ مامی صاحب میں ہوں عجیب خاندان آپ کو ہے, میں بھی ہوں. ہاں تو پھر آپ کام کرنا صاحب, اچھا بات کرنے دیں. حافظ صاحب خدا کے لیے آپ کو نہیں سوٹ کرتی یہ بات, آپ پہ نہیں سوٹ کر رہی. ایک سیکنڈ, ایک سیکنڈ, داڑھی پہنی ہوئی ہے تو نہیں, غلط بات نہیں کر رہی ہے. کون سی غلط بات کی میں نے؟ اچھا ایک سیکنڈ, میں وہاں پہ میں نے کوئی غلط بات نہیں کی. چلے آپ چلے انسان, حافظ صاحب خدا کے لیے چلے چلے چلے. میں غلط بات کرتی ہوں, خاتون میں شوہر بننے کی کوشش کرتی ہوں. آپ شوہر بننے کی کوشش کرتی توڑ دوں گی تم لوگوں کی. اچھا ایک سیکنڈ, میں واپس آ رہا ہوں, ان کا چپ کرائے. حافظ صاحب میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں, یا تو ان کی سیٹ چینج کرا دیں. حافظ صاحب آپ ادھر آتے ہیں, میں ببو ہوں. اچھا حافظ صاحب آپ میں چڑے لوں تم لوگوں کے لیے کر رہے ہیں آپ لوگ, نہ کر رہے. میں مجھے ریکارڈنگ روکنی پڑے گی, میں نے بات کرنے میں میری بات کیوں کاٹی؟ میں نے تو کوئی باتیں نہیں کی. بات غلط کی, بات تو سن لو, کس بات کے لیے سپورٹ کیا؟ اچھا موقف کی سپورٹ کر رہے ہیں. ابھی جاؤ, چلو غلط بات نہ, سارا پروگرام اس طرح نکل جائے گا. تھوڑا سا ٹائم دے دے, تھوڑا سا ٹائم دے دے. اچھا وہ مسرور صاحب کو میں سپورٹ کرتی ہوں, اب کہہ رہی کرتی ہوں سپورٹ, کریں گے جو کچھ کرتا ہوں. میں بھی بات کرتا ہوں, مار دوں ہار میرا. اچھا چلے چلے چلے, آپ بات کریں, آپ بات کریں. مسرور صاحب کو میں سپورٹ کرتی ہوں, انہوں نے بالکل درست کہا کہ اب یہ کچھ پی کے سوئے ہوئے ہیں. اور انہوں نے تین ہفتے کروا لے.